الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا ورؤوفنا ورحيمنا مأوانا وملجأنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفديناه بذبح عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله اسلام ما طاعت خلفاء راشدين ایمان ما محبت آل محمد خدا کے نور سے پیدا ہوئے ہیں پانچوں تن محمد استو علی و فاطمہ حسین و حسن بعد الحمد والصلاة میرے محفل فخر السادات سید السادات اولاد غوث العالمین حضور قبلہ الحاج پیر سید سلیم حیدر شاہ صاحب جیلانی دامت برکاتہم القدسیہ نہایت ہی مخدوم محترم تقدس مآب پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ پیر سید شوکت حسین شاہ صاحب گیلانی آستانہ ریا حضرت کرما والا شریف جماعت اہل سنت کے امیر برادر محتشم عاشق رسول عاشق مدینہ جناب صاحبزادہ پیر محمد رفیع رضا القادری زید مجدہ جناب محمد صابر صاحب اور ہمارے علماء کرام مہمانان گرامی یاران طریقت اصحاب محبت و مودت شرکائے محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عظمت اہل بیت کانفرنس اور شہادت شہزادہ گلگو قبا راکب دوش مصطفیٰ نور نگاہ مرتضیٰ لخت جگر فاطمۃ الزہرا سید الشہداء امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی یاد میں ہم سب بیٹھے ہیں. خوش بخت ہیں آپ کہ ذکر حسین کی محفل میں آئے ہو. اِنْدَ ذِكْرِ الصَّالِحِينَ تَنَزَّلُ الرَّحْمَةُ، جب صالحین کا ذکر ہو، کاملین کا ذکر ہو، مقربین کا ذکر ہو، مخلصین کا ذکر ہو تو اللہ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہے. لوگوں، یہ گھرانہ تو رسول اللہ کا گھرانہ ہے. آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی پیغمبر کی اتنی عظمت والی اہل بیت نہیں جس طرح حضور کی اہل بیت کو عظمت ملی ہے. اور کائنات کے اندر جیسے ابھی سن رہے تھے قبلہ مفتی صاحب سے کہ اللہ نے دوسرا حسین نہیں بنایا. کائنات کے اندر جس ہستی کا میں ذکر کرنے لگا ہوں وہ ہستی بے مثل ہستی ہے. وہ میرے آقا علیہ السلام کہ حضور کے فیض اور جمال کے مظہر اتم، ان کا نام سید الشہداء امام حسین. یہ عمر میں چھوٹے ہیں اور بڑے صاحب کا نام امام حسن پاک. جب ان ہستیوں کا نام آئے تو آپ نے کہنا ہے حسن پاک، حسین پاک. یہ گھرانہ اونچے بولو. اب پاکوں کا ذکر کرنا ہے تو انشاءاللہ ہماری زبانیں بھی پاک ہو جائیں گی. کوشش کیا کرو ایسی محافل میں جب بھی آؤ باوضو آیا کرو. باوضو آیا کرو اور انشاءاللہ نیت اچھی ہوگی تو یقیناً امام حسین کی خیرات آپ کو ملے گی، اس گھرانے کی خیرات ملے گی، اور ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ جو اس گھرانے سے محبت کرتا ہے یقیناً وہ ادھر بھی کامیاب ہے ادھر بھی کامیاب ہے۔ جب سے میں اس گھرانے کا نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی۔ اس گھرانے کا نوکر ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ الحمدللہ 50 سال آدھی صدی اکاڑا میں گزر گئی، آدھی صدی اکاڑا میں گزری ہے۔ میں نے قبلہ پیر صاحبان کا جوبن دیکھا ہے، ان کا شباب دیکھا ہے، اب بھی ماشاءاللہ شباب ہے۔ میں نے ان کا شباب جوانی دیکھی ہے۔ میں 72-73 میں جب آیا تو الحمدللہ اکاڑا والے پیار کرتے ہیں، اور اس لیے میں نہ باہر جاتا ہوں نہ آگے پیچھے جاتا ہوں، اکاڑے میں رہتا ہوں۔ اکاڑے والوں سے پیار ہے، اور یقیناً آپ لوگ سب محبت والے ہو۔ ویسے تو گھر کی مرغی دال برابر ایسے ہے نا، ویسے تو آج کل تو خیر دال ہی مہنگی ہو گئی ہے، دال ہی مہنگی ہو گئی ہے۔ بہرکیف یہ کرم ہے غوث العالمین کا، میں غوث پاک کے سائے میں رہتا ہوں اور اہل بیت کا سچا مرید ہوں۔ میرے قلب میں حضور کے گھرانے کی محبت ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم جب بھی دعا کرتا ہوں نا میں، جب تک سیدہ پاک کا نام نہ آئے میری دعا مکمل نہیں ہوتی۔ میرے کافی یہاں دوست بیٹھے ہیں، بڑے پرانے دوست بیٹھے ہیں، میری کوئی تقریر آپ اٹھائیں اس میں اہل بیت کا ضرور نام آئے گا۔ الہی بحق کے بنی فاطمہ، ہماری تو دعا بھی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جب تک ہم سیدہ طیبہ عابدہ عالمہ عارفہ رافعہ راقیہ طیبہ طاہرہ نیرہ منورہ فاطمہ الزہرا کا ذکر نہ کریں، دعا نہ کریں، اس وقت تک سنی کو چین نہیں ملتا، اور ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں نبی کی اولاد کے صدقے۔ جب بھی خیرات مانگنی ہونا، یہ خیرات مانگنے والا جب دروازے پہ آتا ہے نا کہ آپ کی اپنی اولاد کا صدقہ دے دو، تو جیسا بھی گھر ہو، بڑا آدمی ہو تو 100 روپیہ دے گا، 500 دے گا، 1000 دے گا، لیکن چھوٹا آدمی ہو تو 5-10 روپے ضرور دے گا، یار میری اولاد کا صدقہ مانگ رہا ہے۔ اگر صدقہ حسنین کا مانگا جائے، سیدہ فاطمہ کا مانگا جائے مصطفیٰ سے، تو سرکار اس کو خالی بھیجتے نہیں۔ دوستان محترم، وقت کافی گزر گیا۔ شہبزادہ صاحب سے میری کمٹمنٹ تھی کہ 10 بجے آپ نے لازمان پہنچنا ہے، اور صابر صاحب نے، یہ دونوں جماعت اہل سنت کے بڑے جناب امیر بھی ہیں اور سرگرم بھی ہیں، اور ہم ان کے پیچھے چلتے ہیں۔ میں نے کہا جناب ٹھیک ہے میں 10 بجے آؤں گا، اور قبلہ مفتی صاحب نے جناب سبحان اللہ گاڑی اکٹھی تھی لیکن وہ آگے آ گئے، تو میں سمجھ گیا تھا، میں نے کہا یہ کوئی داؤ لگنے والا ہے۔ بہرکیف یہ اللہ کے محبوب کے پیارے آل کی محفل ہے، تو ساری رات بھی گزر جائے تو کوئی بات نہیں۔ میں گھر کا ہوں اور میں سنتا رہا۔ ہاں ماشاءاللہ، نہیں جاتے بھی نہیں انشاءاللہ جی، یہ جائیں گے بھی نہیں، کیونکہ یہ ہمارے لیے نہیں بیٹھے، یہ بیٹھے ہیں ذکر حسین کے لیے۔ شاست حسین بادشاہ است حسین شاہ است حسین بادشاہ است حسین شاہ است حسین بادشاہ است حسین شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی پنا است حسین۔ اے بار الہ نو سناتا پھرتا تا روز حشر اشک بہاتا پھرتا، امداد نہ کرتے گھر کربلا میں حسین، تو دین تیرا ٹھوکرے کھاتا پھرتا، دین است حسین دین پنا یہ تے میں نے بتائے مرکزی جامع غلا منڈی دے اندر اہل بیت تے دیوانے بیٹھے ہوئے نے، اہل بیت حبدار بیٹھے ہوئے نے، سب حسینی بیٹھے ہوئے نے، بیک زمان سارے کہہ دو دی است حسین دین پناہ، است حسین دی است حسین دین پناہ، شرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین، حقا کے بنائے لا الہ، شاہ است حسین بادشاہ، است حسین شاہ۔ انتہائی واجب الاحترام، قابل صد احترام دوستان محترم، قرآن پاک کی ایک آیہ پاک کا ایک حصہ پڑھا ہے، میں انشاءاللہ سادہ سی گفتگو حسب عادت اور حسب ذوق، قرآن مکمل ضابطہ حیات ہے، قرآن لا ریب کتاب ہے، قرآن میرے مصطفیٰ کا خلق ہے، قرآن میرے مصطفیٰ کی شان ہے، قرآن میرے مصطفیٰ کی آن ہے، قرآن میرے مصطفیٰ کا زندہ معجزہ ہے۔ جس نے حضور کا معجزہ دیکھنا ہو وہ قرآن کو دیکھے، اس قرآن سے خلق مصطفیٰ نظر آئے گا، اس قرآن سے عظمت مصطفیٰ نظر آئے گی، اور اسی قرآن کے اندر لوگوں مصطفیٰ کے گھرانے کا ذکر ہے۔ آپ کوئی آیت میرے سامنے پڑھیں، میں اسی آیہ پاک سے رسول اللہ کی شان ثابت کروں گا، اور نبی کا جب ذکر ہوتا ہے اللہ کی عزت کی قسم، وہاں مومن کو سکون ملتا ہے، ایمان والے کو قرار ملتا ہے، بے قرارے کو قرار ملتا ہے، بے سکونے کو سکون ملتا ہے۔ دوستان محترم، یہ قرآن میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ظاہراً تو جد الانبیاء کا ذکر ہے، باپ اور بیٹے کا ذکر ہے، باپ بھی پیغمبر ہے جو جد الانبیاء ہے جس کو اللہ کا خلیل کہتے ہیں، اور بیٹا اسماعیل ذبی ہے۔ پیغمبر کا خواب سچا ہوتا ہے، بولو پیغمبر کا خواب سچا ہوتا ہے، رؤیا الانبیاء حق، نبیوں کے خواب، اس پر میں اگر چاہوں تو کم از کم 20 منٹ گفتگو کر سکتا ہوں کہ انبیاء کے خواب سچے ہیں، کیونکہ وہ وحی الہی ہوتی ہے۔ خواب کے اندر دیکھا کہ بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، حکم ہوا کہ بیٹے کو ذبح کرو، جد الانبیاء نے اپنے دل کے ٹکڑے سے پوچھا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، اے میرے بیٹے، انی ارا فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا، انی اذبحک، اذبحو یہ متکلم واحد کا صیغہ ہے کہ میں خواب میں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، نہ بھی پوچھتے، آگے اسماعیل تھے، انکار نہیں تھا، کیوں کہ ماں حاجرہ کی گود میں پلے تھے۔ لوگوں، قربان ہونے کے لیے دیکھا جاتا ہے گود کیسی ہے، اگر گود حاجرہ کی ہو تو بیٹا اسماعیل انکار نہیں کرتا، گود فاطمہ کی ہو تو حسین انکار نہیں کرتا۔ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزند، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، یہ کس نے سکھائے؟ یہ سیدہ حاجرہ کی گود کی شان تھی کہ ماں سے کچھ سیکھا تھا، یہ ماں کی گود یہ پہلی تربیت گاہ ہوتی ہے، اور سیدہ فاطمہ الزہرا کی گود میں پلنے والا حسین، اور پھر مشکلات سے ڈرے لوگوں۔ ادھر اسماعیل ذبی سے پوچھا، بیٹے تیری کیا مرضی ہے، پوچھ لوں پہلے، بیٹے نے کیا جواب دیا؟ بڑے بڑے قاری بیٹھے ہیں، مجھے ایک گھنٹہ اور بٹھا دیتے نا تو میرا یہ تھوڑا سا جو گلا بچا ہوا یہ بھی رہ جاتا، کیونکہ میں بیٹھتا ہوں نا تو کوئی نزلے کا مسئلہ ہے، وہ گرتا ہے گلے پہ، میں تکلیف بڑی ہوتی ہے۔ اب میں قرآن تو پڑھ نہیں سکتا، نہ اشعار ذوق میں پڑھ سکتا ہوں، لیکن آواز کرنا ہے۔ فرمایا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ۔ بابا جی جلدی کرو جو حکم ہے۔ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ۔ مجھے آپ صابر پاؤ گے، مجھے آپ مجھے بولو۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، باپ تیار ہے، بیٹا تیار ہے، ہاتھ میں چھری ہے، میدان مینا ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا یہ ذبحِ عظیم اور ذبحِ اسماعیل سے ذبحِ امام حسین تک یہ کون سی مناسبت ہے، اور پھر مینا اور کربلا کے اندر کون سی مناسبت ہے؟ ادھر میدان مینا ہے، ادھر کربلا ہے، ادھر اسماعیل ذبیح ہیں، ادھر امام حسین ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی کا بیٹا کیوں نہیں آیا؟ حضور کے صاحبزادوں کا انتقال ہو گیا۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ۔ اتنا کہہ دوں، اگر نبی کا بیٹا بلوغت تک پہنچتا تو اس کو نبوت نہ ملتی تو لوگ اعتراض کرتے، باقی انبیاء کے بیٹے ان کو نبوت ملی، ان کو نبوت ملی، جیسے یعقوب کے بیٹے یوسف کو نبوت ملی، دیگر انبیاء کے بیٹوں کو نبوت ملی۔ اگر ادھر نہ ملتی تو کمی آ جاتی، اس لیے اللہ نے ان کو زندہ نہ رکھا اور ختم نبوت میں فرق آ جاتا۔ حضور ہیں خاتم النبیین، حضور کے بعد کسی نبی نے آنا نہیں، نہ ذلی نہ بروزی۔ جو بھی دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہوگا، جھوٹا ہوگا، جہنمی ہوگا، ناری ہوگا۔ میرے آقا خاتم النبیین ہیں، اس لیے اب بیٹے کا انتخاب نہیں ہے۔ ادھر ابراہیم بیٹھے ہیں، ادھر امام حسین بیٹھے ہیں۔ گود کس کی ہے؟ مصطفیٰ کی۔ کو سبحان اللہ۔ جبریل وحی لے کر آئے، کملی والے آقا۔ پتہ چلا اللہ کی بارگاہ میں نبی کا کتنا مقام ہے کہ اللہ بے نیاز ہو کر نبی کی رضا چاہتا ہے۔ محبوب، ایک کو رکھ لو، ایک ہمیں دے دو، ایک کو رکھ لو۔ سید الانبیاء کا نامدار مازاغد کاجل والے ودوحاد مکھڑے والے امام الانبیاء نے سوچا گھر میں اپنا بیٹا رکھ لواں، سیدہ فاطمہ الزہرا دا دل دکھے گا، مولا علی نو تکلیف ہوئے گی۔ فرمایا، آپ نے فرمایا کہ میں اپنا بیٹا دے دینا وا، حسین رکھ لینا وا۔ کہ حضور فرما دے سن، او حسین تو وہ ہے جس پر میں نے بیٹا قربان کر دیا۔ امام علی مقام کو رسول اللہ نے قابو کیا۔ اب سنو، جب ان کی ولادت ہوئی نا تو ساتھ ہی شہادت کی خبر بھی آ گئی۔ بولو شہادت کی، بولو خبر آ گئی۔ اس لیے رسول اللہ روتے تھے، سرکار کی آنکھیں اشکبار ہوتی تھی۔ رونا بے صبری، بولو رونا بے صبری۔ رونا بے صبری ہوتا تو امام زین العابدین 6 ماہ تک کیوں روتے رہے؟ 6 ماہ تک۔ امام باقر نے پوچھا علیہ السلام، رأیت ابی کان یبکی لیلا و نہارا۔ بابا رات بھی روتے ہو، دن بھی روتے ہو، صبح روتے ہو، مسا روتے ہو، وجہ کیا ہے؟ لما تبکی یا ابی، کیوں روتے ہو؟ فرمایا بیٹا تو کربلا کے میدان میں نہیں تھا، تو ہوتا تو تو بھی روتا، تو ہوتا تو تو بھی روتا۔ یہ رونا بے صبری، اس کو یاد کر لینا، انشاءاللہ آگے سلسلہ چلے گا۔ کیونکہ میرے ذمہ ہمارے امیر صاحب نے جو ذمہ لگایا ہے کوئی شہادت کا سلسلہ ہوگا۔ اگر کوئی ایسی بات آپ کے ذہن میں آئے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، وہ آنکھ مبارک ہے، وہ برکت والی آنکھ ہے. ذکر حسین کو سن کر، ان واقعات کو سن کر اگر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، میرے آقا امام الانبیاء مدینے دے تاجدار مازاغ دے کاجل والے فرما دینے حسین تو وہ ہیں جس تے میں بیٹا قربان کر چھڑے. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. جناب جد الانبیاء نے اپنے بیٹے دے حکم دے مطابق، وصیت دے مطابق، بابا جی میرا بیٹا میرے دل دے ٹکڑے حکم جڑی گل کرے میں قبول کرانگا منانگا. اے میرے بابا، باپ بیٹے دا مسئلہ ہے کتے محبت پجری جوش نہ کر جائے. بابا اکھاں دے پٹا پٹی مان لو. جد الانبیاء نے اپنے بیٹے دی گل نو منیا، اکھاں دے پٹی مان لئیے. جد الانبیاء نے ہاتھ دے اندر چھری لے لئیے، اپنے بیٹے نو زمین دے لٹا چھڑے آئے. جد الانبیاء فرمایا نبوت دی طاقت نال چھری چلاون لگے نے. رب العالمین فرمایا یا جبریل لبیک یا جلیل، میرے آل اے میرے مالک حکم. کیا حکم ہے؟ فرمایا جلدی جا، جڑا میڈا جنت اندر پیا چردا ہے اس میڈے نو لے جا. فرمایا جناب اسماعیل ذبی نو ایک پاسے کر لے، وہ میڈا تھلے رکھ دے. وہ پیغمبر ارادہ پکا کر چکے نے. فرمایا جد الانبیاء نے چھری لئیے، چھری چلائیے، چھری نہیں چلی. اس چھری نو پتھر دے مارا ہے، پتھر دے دو ٹکڑے کر دیتے نے. آپ فرما دینے ہو چھری وجہ کیا ہے؟ میں ذبح کرنا چاہنا، میں قربان کرنا چاہنا، میں قربانی کرنا چاہنا ہاں، تو رکاوٹ کیوں پہ بن دی ہیں؟ تے چھری کہیں دیئے مولا تو قادر قدیر ہے، بے زبان نو بھی زبان دینا ہے. مولا میں نو بھی طاقت دے، قوت گویائی دے. او چھری بولی، چھری کہیں دیئے الخلیل یامرونی بالقطع. خلیل ایک مرتبہ کہندا ہے انو کٹ دے، پر جلیل 70 مرتبہ فرماندا ہے چھریے نہ کٹی نہ کٹی. اور میں کہندی گل مننا، میں تے رب جلیل دی گل مننا گی. میں کہ جد الانبیاء ابراہیم علیہ السلام پھر بسم اللہ پڑھ کے بسم اللہ اللہ اکبر کیتا ہے. جناب ابراہیم جناب جبریل امین مصطفیٰ دے وزیر نے تلے میڈا رکھ دیتا ہے. جدو میڈا رکھا ہے میڈا قربان ہو گیا ہے، پر میں میڈا ذبح ہو گیا ہے. ان پوچھنا چاہنا میں اے ذبح عظیم، خالی میڈا نہیں ہے. اگر خالی میڈا ہوندا تے عظیم نہ ہوندا. فرمایا انہوں بچایا گیا ہے، منا میں بچایا گیا ہے، کربلا میں بچایا نہیں. منا میں پیغمبر کے بیٹے کو بچایا ہے، ادھر حضور کے نواسے کو بچایا نہیں. قادر تھا، بچا سکتا تھا نا. کیوں کہ ذبح عظیم کا مصداق پھر کس نے بننا تھا؟ اس ذبح عظیم کا مصداق امام حسین نے بننا تھا. اس لیے صرف ذبح نہیں کہا، ذبح موصوف عظیم، صرف بہت بڑا ذبح. فرمایا بہت بڑی عظمت والی قربانی، وہ قربانی حسین کی ہو سکتی ہے. تو فرمایا منا میں قربانی، کربلا میں قربانی. منا میں خواب، کربلا میں تعبیر. منا میں جنت کا دبا تھا، کربلا میں حسین کا دبا تھا. منا اور کربلا بڑی آپس میں ان کی مناسبت ہے. ادھر بھی قربانی ہے، ادھر بھی. تب تصور میں لائیں کہ آج رات تسی جنہ بندیاں نے کربلا نو ویکھا ہے، حاجی یونس صاحب سے ویکھا ہے ماشاءاللہ. باقی بڑے کافی بیٹھے ہوں گے. تسی بھی گئے ہو ماشاءاللہ، نہیں جا سکے، اللہ آپ کو لے جائے. حاجی صفدر صاحب آپ نہیں گئے، صابر صاحب اللہ سب کو لے جائے. ضرور دیکھو، کربلا کی زیارت کرو. جلال العیون کے اندر اہل تشیع کے بڑے معتبر مولوی ہے ملا باقر مجلسی، جلال العیون میں لکھتا ہے کہ چند فرسخ کے فاصلہ پر جو مسلمان حسین علی مقام کے قرب میں دفن ہیں وہ سب جنتی ہیں. میں نے کہا ہم چلو ماننے والے ہیں، نام حسین کہا گیا ہے، مانے کیوں نہ. میں نے کہا حسین کے قرب میرے السلام دفن ہونے والا مسلمان جنتی ہے، تو مصطفیٰ کے قرب والے میں دفن ہونے والے ان کا مقام کیا ہوگا؟ حضور کے قرب میں جو مدفون ہیں ان کا مقام کیا ہوگا؟ تو چلو بھائی نبی کے دیوانوں کربلا کی زیارت کرنا۔ کربلا میں سیدہ فاطمہ کے قدم پاک لگے ہیں، کربلا کی زمین نے فاطمہ پاک کے قدموں کو چوما ہے، امام حسین کے قدموں کو چوما ہے، امام علی اکبر کے قدموں کو چوما ہے، اور حضرت عباس علمدار کے قدموں کو چوما ہے، اور اس زمین نے شیر خدا کے قدموں کو چوما ہے۔ شیر خدا کا نام آیا ہے نا، یہ فردوس دہلوی کے اندر حدیث موجود ہے۔ آپ لکھتے ہیں کہ اگر لو اجتماع الناس علی حب علی بن ابی طالب، یہ لوگ سب علی المرتضیٰ کی محبت پر جمع ہو جاتے لما خلق اللہ النار، خدا دوزخ کو بناتا ہی نہ۔ یہ دوزخ بنی علی دے دشمنہ واسطے ہے۔ انشاءاللہ زندہ رہا تو قبلہ پیر صاحب پیر جھنڈا میں، وہاں آپ کے پاس انشاءاللہ میں اسی موضوع پر بولوں گا، یہ میرا موضوع ہے، میں اس کو چھیڑنا ہی چاہتا، میں آگے چلنا چاہتا ہوں۔ لفظ علی آیا تو مجھے کہنے دو، فرمایا یہ دوزخ بنی کیوں ہے؟ علی کے دشمنوں کے لیے۔ لما خلق اللہ النار، فرمایا اللہ دوزخ کو بناتا ہی نہ اگر سب لوگ علی کی محبت پر جمع ہو جاتے۔ اہل سنت ناز کرو، تم علی کی محبت پر بھی جمع ہو، حسن پاک کی محبت پر بھی جمع ہو، اور حسین کی محبت پر بھی جمع ہو، سادات کی محبت پر بھی جمع ہو، بنی فاطمہ کی محبت پر بھی جمع ہو۔ یہ حصہ تمہیں ملا ہے، بولو یہ حصہ تمہیں ملا ہے۔ سنو، ذبحٍ عظیم کے مصداق بن کر حسین علی مقام مدینہ میں جلوہ گر ہوئے، کہو سبحان اللہ۔ بس تقریر شروع ہو گئی، شروع ہوگی تقریر۔ میں آپ کو جہاں تک لانا چاہتا ہوں 2 منٹ لگیں گے۔ یزید پلید تخت پہ بیٹھا، اس نے عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اور امام حسین علیہ السلام، ان 3 ہستیوں کے لیے اس نے کہا، مدینہ کے گورنر کو، غالباً ان کا نام ولید تھا، مدینہ کے گورنر سے کہا کہ آپ ان کو بلا کر فوراً ان کی بیعت لے لو۔ لیکن ٹال مٹول سے کام لیا گیا۔ شیر خدا کے لال نے کہا کہ میں علی کا بیٹا ہوں، چھپ کر بیعت نہیں کرنا چاہتا، اگر کروں گا تو ظاہراً کروں گا، لیکن میں بدبخت کے ہاتھ میں ہاتھ، سرداد نداد دست در دست یزید۔ پوری تقریر تو حضور کے اولا خواجہ اجمیری سرکار نے کر دی ہے۔ سر داد، سر دے دیا، اکبر دے دیا، اصغر دے دیا، اون محمد دے دیا، لیکن نداد دست در دست یزید، یزید کے ہاتھ میں ہاتھ، بولو یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا۔ کیوں کہ یزید کے کام ہی ایسے تھے، اور امام علی مقام کو خلافت کی یا بادشاہت کی ضرورت نہیں تھی، امام علی مقام نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا تھا۔ محمد بن حنفیہ سے مشورہ کرنے کے بعد عزیمت رخصت یہی تھی کہ حسین سفر کر سکتے تھے۔ آپ مکہ المکرمہ میں 3 ماہ تک رہے، ادھر 5 تاریخ ذوالحج کی یا 8 تاریخ، 8 کو احرام باندھا جاتا ہے، لوگ احرام باندھ کر منا میں جا رہے تھے، حسین کربلا میں جا رہے تھے۔ کہہ دو سبحان اللہ، توجہ ہے بھائی۔ اب میں ذکر کیسے کرتا، تھوڑی سی ترتیب اور تطبیق، اس کے بغیر نہیں چل سکتا میں۔ خطیب آدمی کیسے چلے کہ ایک بات کہاں سے پکڑوں۔ حسین علی مقام مکہ میں آئے، کافی عرصہ رہے، لیکن اب ہو سکتا ہے کوئی بندہ کہا جی فلاں نے دھوکہ کیا، فلاں نے ایسا کیا، یہ کیا۔ میں نے کہا سب باتیں غلط ہیں، جھوٹی ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ حسین علی مقام کا ارادہ پکا تھا، حسین کو یہ بھی یقین تھا کہ میں نے شہید ہونا ہے۔ شہادت کا جام. اگر لڑنے کے لیے جاتے تو اپنے ساتھ مریدین کو لے جاتے, علی اصغر کو نہ لے جاتے. لڑنے کے لیے جاتے تو بی بی سکینہ ساتھ نہ جاتی, لڑنے کے لیے جاتے تو سیدہ زینب نہ جاتی, وہاں سادات بیبیاں نہ جاتی. حسین لڑنے کے لیے نہیں گئے تھے, حسین علی مقام صرف اس لیے گئے تھے کہ ان لوگوں نے کہا کہ ہم اس کو پیر نہیں مانتے, جب ہمارا پیر موجود ہے رسول کا بیٹا موجود ہے اور یہ دین کا دشمن ہے, تو دین بچانے کے لیے امام علی مقام مدینہ سے مکہ اور مکہ سے کربلا گئے. بولو دین, مجھے بولو دین بچانے کے لیے حسین علی مقام. راستے میں روکا گیا, بڑی کوشش کی گئی, ملاقاتیں ہوئیں, امام مسلم کو بھیجا گیا, ان کی شہادت ہوئی, لیکن امام علی مقام کہیں بھی نہیں رکے. غر آیا, اس نے بھی ہاتھ باندھ کر کہا کہ حضور میں پابند ہوں لیکن آپ کے ساتھ لڑ بھی نہیں سکتا کیونکہ آپ رسول اللہ کے بیٹے ہیں. دل میں ادب تھا نا. اچھا یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ غر امام حسین کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا. بولو نمازیں. اور جب وقت آیا نا تو ابن سعد نے کہا کہ اب غر لڑو. اس نے کہا جس امام کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں میں اس سے جنگ نہیں کر سکتا. بولو اس سے ہم تو خیر سے 100 سال بھی 20 سال بھی نماز پڑھ لیں پھر بھی لڑ پڑتے ہیں.